أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله أرحم بعباده. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. میرا دل بدل دے، دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، ہوا حرص والا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، میری فریاد سن لے میرے مولا، میری فریاد سن لے میرے مولا، بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، بدل دے میرا رستہ دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، سنو میں دھڑکنوں میں نام تیرا، سننے والے دعا تک سننے کے لیے بیٹھے ہیں، میں آپ سے نیک گمان ہوں، بدگمان نہیں ہوں، جانے والے تو چلے گئے، جانے والے کے لیے بھی آپ کو دعا کرنی ہے، چاہے وہ زندہ رہے یا ان کا جنازہ اٹھے، آپ کو ان کے واسطے بھی دعا کرنی ہے۔ دعا سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے آپ کا جلسہ رکا ہوا ہے، دعا کے بعد یہ جلسہ مکمل ہوگا، اور کل کے جلسے کو کامیاب کرانے کے لیے دعا تک آپ ساتھ دیں گے، مہمان کے میزبانی کا انشاءاللہ حق ادا ہو جائے گا۔ بیداری کے ساتھ سننے کے لیے تھوڑا سا وقت قربان کریں گے، تو ہاتھ اٹھائیے، بیداری کا ثبوت دیجیے انشاءاللہ۔ سوالوں سے میں اپنے پیغام کو شروع کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ مسلمان کو کیسے پتا چلے گا اس کی نماز قبول ہوتی ہے یا نہیں؟ مسلمان کو کیسے پتا چلے گا اس کا حج قبول ہوا یا نہیں ہوا؟ مسلمان کو کیسے پتا چلے گا اس کی زکات، اس کا صدقہ قبول ہوتا ہے یا نہیں؟ دیکھیے، روپیے کا ڈھیر ہے، یہ تو ابھی آپ نے لگایا ہے اور کل بھی آپ کو لگانا ہے، انشاءاللہ اس سے زیادہ لگانا ہے، یہ قبول ہوتا ہے یا نہیں ہوتا کیسے پتا چلے گا؟ ان سوالوں کے جواب کو مکمل کر رہا ہوں، میں پیغام کو شروع کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ حج قبول ہوتا ہے یا نہیں؟ حضرت تھانوی نے لکھا ہے، حج اگر سنت کے مطابق کیا، حج کے دوران گناہ نہیں کیا، حج کے بعد گناہ چھوڑ دیا، نیکی سے محبت ہو گئی، گناہ سے نفرت ہو گئی، زندگی جو پہلے تھی اس سے بہتر حج کے بعد ہو گئی، حج بھی قبول ہو گیا، عمرہ بھی قبول ہو گیا، سبحان اللہ۔ یہ صدقہ آیا ہے، یہ قبول ہوا کہ نہیں ہوا کیسے پتا چلے گا؟ اللہ کی خوشی کے لیے صدقہ دیا، اللہ کی خوشی کے لیے صدقہ دیا، اور کسی کو دیا، دل رکھنے کے لیے، دل توڑنے کے لیے نہیں دیا، احسان کیا، احسان نہیں جتلایا، حلال دیا، جائز میں خرچ کیا، سنت کے مطابق دیا، صدقہ بھی قبول، زکات بھی قبول۔ آخری سوال آپ سے تھا، کیسے پتا چلے گا؟ ظہر پڑھنے کے لیے گئے، ظہر قبول ہو گیا، عصر پڑھنے کے لیے گئے، عصر قبول ہو گیا، پانچوں نماز قبول ہو گئی، کیسے پتا چلے گا؟ اس کا آسان سا ایک جواب بتایا، ایک نماز کے بعد اللہ نے اگر دوسری نماز کے لیے بلا لیا، دوسری نماز کے بعد تیسری نماز کے لیے بلا لیا، اس کا مطلب ہے تیسری بھی قبول اور پہلی بھی قبول۔ ملتا ہے کیا نماز میں، مسجد میں جا کے دیکھ لے، ہوگا خدا کے سامنے، سجدے میں جا کے دیکھ لے، فکر عالم نہ کوئی غم، ہوگا تجھے خدا کی قسم، تھوڑی سی
نماز صرف ہے جمعہ جمعہ گول ہے بالکل رونگ جا رہے ہیں بھائی آپ کی بیداری کا بھی جائزہ ساتھ ساتھ لیا جا رہا ہے نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں بہت دھیان سے سننے کی ضرورت ہے آپ لوگ دھیان سے سنیے گا بہت ادب کے ساتھ سننے کے لیے بیٹھے ہیں میں تو دیکھ رہا ہوں چھوٹے بچے بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں بوڑھے کی رات کٹ جاتی ہے بیڑی میں اللہ کا شکر ہے جلسہ میں بیٹھے ہوئے جوان بھی ہیں بچے بھی ہیں جاگ رہے ہیں ان بچوں کے واسطے دعا کیجیے اللہ علم اور ہنر کے لیے ہمارے بچوں کو قبول فرمائے آمین نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں پانچ سے سات منٹ میں آپ لوگوں نے ماحول بنا دیا ہے اللہ جزائے خیر دے آپ کو دنیا بھی بنائے دین بھی بنائے پانچ سے سات منٹ میں نمونہ آ رہا ہے یہ زبان چمچہ ہے اور دل ہانڈی ہے چمچہ وہی نکالتا ہے جو ہانڈی میں ہوتا اس پیغام کو بہت دھیان سے سنیے گا پورے جلسے کا خلاصہ یہ زبان چمچہ ہے دل ہانڈی ہے ہانڈی میں وہی ہوتا جو چمچہ نکالتا ہے چمچہ وہی نکالتا جو ہانڈی میں ہوتا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ گالی بولتا ہے دل کا صاف ہے غلط بولتا ہے دل پہلے گندا ہوتا ہے زبان بعد میں گندی ہوتی ہے گالی بولنے والا دل کا بھی گندا ہوتا ہے نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں کہ دل ہانڈی ہے زبان چمچہ ایک نقطے کی بات یاد رکھیں جب دل میں خوف خدا ہوتا ہے تو گناہ کم ہو جاتا ہے گناہ اگر آدمی زیادہ کر رہا ہے تو سمجھ جائیے خوف خدا نہیں ہے خوف خدا کے بعد گناہ کم ہو جاتا اور جب غم ہوتا ہے دل میں تو آدمی کھانا کم کھاتا ہے کھانا زیادہ کھا رہا ہے اس کا مطلب غم نہیں ہے کھانا کم کھا رہا ہے اس کا مطلب ہے غم ہے گناہ زیادہ کر رہا ہے اس کا مطلب ہے خوف خدا نہیں ہے گناہ کم کر رہا ہے اس کا مطلب ہے خوف خدا ہے دل پر اثر ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے اثر نہیں ہو رہا ہے اس کا مطلب ہے دل مردہ ہو چکا ہے دل پر اثر ہو رہا ہے اس کا مطلب ہے دل زندہ ہے دل میں صحیح بات بھی آتی ہے غلط بات بھی آتی ہے نقطے کی بات بتا رہا ہوں غلط بات آ جائے تو آپ سمجھ جائیے شیطان کی طرف سے آیا صحیح بات آئے تو سمجھ جائیے فرشتے کی طرف سے آیا اگر صحیح اور غلط دونوں بات آئی تو اللہ کی طرف سے دھیان رکھیے گا تین مثال میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں دل کو ٹھیک کیجئے سارا جہان ٹھیک ہوگا جب سارا جہان ٹھیک ہوگا ملک ٹھیک ہوگا مذہب ٹھیک ہوگا قوم ٹھیک ہوگی نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں بہت دل سے آپ سن لیجئے یہ بسم اللہ ہے میرا کھاتا ہے کھاتا صحیح ہوگا خاتمہ بھی انشاءاللہ صحیح ہوگا لقمان حکیم نوکر ہے مالک نے کہا بکری ذبح کرو اور پکا کر کے لاؤ اچھا گوشت پکا کر کے لانا زبان پکا کر کے رکھ دیا کلیجہ پکا کر کے رکھ دیا دل پکا کر کے رکھ دیا زبان پکا کر کے رکھ دیا بادشاہ نے کہا یہ مجھے پسند نہیں ہے یہ اچھی چیز نہیں ہے مجھے یہ پسند نہیں ہے دل پسند نہیں ہے زبان پسند نہیں ہے تو کہا کہ آپ نے ٹھیک کہا کہا کہ تم نے اچھا گوشت پکایا کہا میں نے اچھا گوشت پکایا تو کہا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے تم نے کہا ٹھیک نہیں ہے میں نے اچھا کہا تو تم نے کہا کہ اچھا نہیں میں نے برا کہا تو تم نے کہا کہ برا ہے یہ دل یہ زبان کیا مطلب ہوا لقمان حکیم نے نقطے کی بات بتائی جب یہ زبان صحیح استعمال ہوتی ہے اس سے بہتر کوئی چیز نہیں دل میں جب اللہ کی پہچان ہوتی ہے اس سے بڑھ کر کے کوئی چیز نہیں ہے دل منہ دیکھ لیا اینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے تکبیر تو بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں جس درب سے دل آپ کے سامنے آ رہی ہے ایک جوان کسی لڑکی پر عاشق ہو گیا مجنو ہو گیا لیلا نے جان چھڑانے کے لیے ایک ترکیب بتائی کہ ایسا کرو تم زنا کرنے کے لیے کہتے ہو میں زنا نہیں کروں گی ایک کام بتاتی ہوں ترکیب بتاتی ہوں ایک چلہ 40 روز تکبیر اولا کے ساتھ حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھو پھر جو کہو گے وہ میں کرنے کے لیے تیار لیلا کا عاشق آ گیا ہے حضرت عمر کے پیچھے پہلی صف میں روز نماز پڑھ رہا ہے حضرت عمر کو بڑا تعجب ہوا یہ مجنو پہلی مرتبہ نظر آ رہا ہے بڑی پابندی کے ساتھ نظر آ رہا پیچھے آتا تھا اب آگے آ رہا کہا کہ حضور یہ مولا کا عاشق نہیں ہے یہ لیلا کا عاشق لیلا کے چکر میں
लैला ने वादा कर लिया है। लैला के चक्कर में ये मजनू तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ रहा है। उस मौके से हजरत उमर ने कहा कि मेरे खुदा ने सच कहा, अगर ये दिल से नमाज पढ़ेगा अल्लाह इस दिल में मौला की मोहब्बत दाखिल कर देगा, लैला की मोहब्बत दिल से निकल जाएगी। छोड़ के मस्जिद जा बैठे है मैखानों में, छोड़ के मस्जिद जा बैठे है मैखानों में, सुनता हूँ कम नामे अल्लाह वो रसूल अब तो मैं सुनता हूँ कम, पहले राइज थे ये अल्फाज मुसलमानों में। तीसरी मिसाल, आखिरी मिसाल दे रहा हूँ, और आपके दिल में आपके सीने में दिल है कोई पत्थर की सिल नहीं है। आज के बाद इंशाल्लाह आप नसीहत पकड़ेंगे, ठोकर नहीं खाएंगे, हाथ भाई इंशाल्लाह अल्लाह इंशाल्लाह। तीसरी मिसाल आ रही है, एक जौहरी था उसके गले में हीरा था, जौहरी था उसके गले में हीरा था, सफर कर रहा था, एक चोर उसका झूठा दोस्त बन गया, हीरा चुराने के हवाले से, हीरा चुराने का इरादा था, दोस्त बन गया। तो वो करता क्या था, रात में गले में उसके हीरा नहीं होता था, दिन में होता था, गले में रात में हीरा नहीं। एक रात दुश्मन ने तलाश किया, दोस्त चोर ने तलाश किया, हीरा नहीं मिला। दूसरी रात तलाश किया, नहीं मिला। तीसरी रात तलाश किया, हीरा नहीं मिला। दिन में हीरा नजर आता है, रात में हीरा नजर नहीं आता। तो चोर ने पूछा कि तुम आदमी हो या जादूगर, क्या हो, बात क्या है कि हीरा रात में नजर नहीं आता, दिन में हीरा नजर आता है। उसने कितना प्यारा जवाब दिया, वो मैं आपको सुना रहा हूँ। अल्लाह करे इस जवाब के बाद आपकी दिल की दुनिया बदल जाए। उसने कहा कि तुमने हीरा को रात में नहीं देखा, दिन में देखा, हीरा रात में नहीं होता, दिन में कहाँ होता, तुमने कहाँ कहाँ तलाश किया, तुम कौन हो? तो कहा मैं चोर हूँ, तीन रात से तलाश कर रहा हूँ, नहीं मिल रहा है, मैं तुम्हारा झूठा दोस्त हूँ, हीरा चुराने के इरादे से तुम्हारा दोस्त बन गया था। पहली रात तलाश किया, नहीं मिला, दूसरी रात तलाश किया, नहीं मिला, तीसरी रात तलाश किया, नहीं मिला, हीरा कहाँ चला जाता है? कहा तुमने कहाँ तलाश किया था? कहा तुम्हारे सामान में। कहा कि वो हीरा मैंने तुम्हारे सामान में रात में रख दिया था, दिन में निकाल करके पहन लेता था, रात में तुम्हारे सामान में रख देता था। ए नालायक कहीं के, तुमने अपना सामान तलाश नहीं किया, अगर अपना सामान तलाश करते तुम्हें हीरा मिल जाता। ओ मुसलमानों, खुदा को कहां तलाश कर रहे हो? खुदा तुम्हारे दिल में। एलाइला के वारिस, एलाइला के वारिस, बाकी नहीं है तुझ में, एलाइला के वारिस, बाकी नहीं है तुझ में, एलाइला के वारिस, बाकी नहीं है तुझ में, गुफ्तार दिल बराना बराना, गुफ्तार दिल बराना, किरदार काहिराना, गुफ्तार दिल बराना, तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, खोया गया है तेरा तेरा, खोया गया है तेरा, जज्बे कलंदराना, गुफ्तार दिल बराना। बहुत प्यारा नमूना, बड़ी तेजी के साथ निकल गया, आपने मोहब्बत से सुना, मोहब्बत के साथ आपको सुनाया गया। इस जलसे की बरकत से अल्लाह करे इस नमूने को अल्लाह कबूल फरमाए, मुल्क की बेचैनी को दूर फरमाए, अल्लाह अमन की आग, इस मुल्क की आग को अमन में तब्दील फरमाए। दूसरा नमूना बड़ी तेजी के साथ आपके सामने ला रहा, जवानों से मुखातब हूँ, आपको मैं पैगाम देना चाहता हूँ, आपने कबूल कर लिया, मैं समझता हूँ कि इस कौम का मुस्तकबिल अल्लाह रोशन फरमा देगा। जवान लोग तैयार हो जाए, हाथ रही इंशाल्लाह, बूढ़े लोग हाथ मत उठाइएगा, बूढ़े लोग गलती से हाथ मत उठाइएगा, आप लोग इस दुनिया में जवान होने वाले नहीं। बूढ़ों के हवाले से पैगाम नहीं है, जवानों के हवाले से।
ایک جوان اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا کہا یا رسول اللہ میں گانا گاتا ہوں ڈھول بجاتا ہوں اپنا گھر چلاتا ہوں اجازت دے دو گانا گاتا ہوں لوگوں کو گانا سناتا ہوں ڈھول بجاتا ہوں ڈھول بجا کر کے لوگوں کو خوش کرتا ہوں وہ مجھے خوش کرتے ہیں چندہ دیتے ہیں میرا پیٹ چلتا ہے گھر چلتا ہے اللہ کے رسول نے منع کر دیا دھمکی دی ایک بار تم نے اجازت مانگی دوبارہ کبھی مت مانگنا ورنہ تمہارا مار مار کر کے چہرہ بگاڑ دوں گا تمہیں ملک سے باہر کر دوں گا تمہاری دولت کو تقسیم کروں گا تم گانا کا پیشہ چھوڑ دو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ میرا پیشہ ہے کہا پیشہ نہیں ہے پیشہ بندہ اپنے ہاتھ سے لیتا ہے اور خدا کا فیصلہ آسمان سے آتا ہے تم دونوں ہاتھ سے کماؤ اللہ تمہارا حرام سے حلال میں پیشہ دے دے ایک جوان آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے زنا کی اجازت دو میں کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جاؤں گا لیکن میری زنا کی عادت ہے زنا کی عادت ہے وہ میں چھوڑ نہیں سکتا زنا کی اجازت دے دو صحابہ کو تعجب ہوا کیسا مسلمان ہونا چاہتا ہے کیسا جوان ہے کلمہ پڑھ کر کے مسلمان بھی ہونا چاہتا ہے زنا بھی کرتا ہے زنا بھی کرنے کی اجازت مانگ رہا ہے اللہ کے رسول نے قریب بلایا کہو جوان کلمہ پڑھ لو میں تمہیں زنا کا لائسنس دے رہا ہوں جوان خوش ہو گیا کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گیا اللہ کے رسول نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا کہا کہ جوان چار عورت کو چھوڑ کر کے جس سے چاہو وہ گالا کرو وہ کسی کی ماں نہ ہو وہ کسی کی بیٹی نہ ہو وہ کسی کی بیوی نہ ہو وہ کسی کی بہن نہ ہو جوان نے کہا یا رسول اللہ آپ اجازت دے رہے ہو یا جیل میں پھنسا رہے ہو جال میں پھنسا رہے ہو اس کے بعد تو کوئی عورت ہی نہیں بستی تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اے جوان غور کرو تمہاری ماں کے ساتھ کوئی منہ کالا کرے اس کو دنیا میں نہیں رہنے دو گے تمہاری بیٹی کے ساتھ کوئی منہ کالا کرے اس کو پھانسی پر چڑھا دو گے تمہاری بیوی کے ساتھ کوئی منہ کالا کرے اس کا قیمہ بنا دو گے تمہاری بہن کے ساتھ کوئی منہ کالا کرے اس کو دنیا میں نہیں رہنے دو گے لیکن یاد رکھو تم جس کے ساتھ منہ کالا کر رہے ہو وہ بھی کسی کی ماں ہے وہ بھی کسی کی بیٹی ہے وہ بھی کسی کی بہن ہے وہ بھی کسی کی بیوی ہے برا جو دیکھن میں چلا برا نہ ملیا کو برا جو دیکھن میں چلا برا نہ ملیا کو جو دل کو جا پنا مجھ سے برا نہ کوئے مجھ سے برا نہ کوئے کر سکا تو کیوں رہا اب کر کیوں پچھتا بوئے پیڑ ببول کا اموہ کہاں سے پائے اموہ کہاں سے پائے ہمارے جوان سے میں ہاتھ جوڑ کر کے کہتا ہوں آپ موبائل کا غلط استعمال چھوڑ دیجئے اگر غلط استعمال نہیں چھوڑیں گے آپ کی ترقی نہیں ہوگی موبائل میں اگر آپ نے گندی تصویر دیکھ لیا گندی کتاب پڑھ لیا گندی عورت کو دیکھ لیا آپ کا دماغ بھی گندا ہو جائے گا دل بھی گندا ہو آپ کہتے ہیں موبائل کے مس استعمال سے مس یوز سے کیا ہوتا میں نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں بہت دھیان سے سنیے گا ایک آدمی تھا 30,000 حدیث زبانی یاد تھی 30,000 حدیث زبانی یاد تھی پورا قرآن یاد تھا کنواں پر عورت پانی بھر رہی تھی خوبصورت لڑکی تھی بری نظر پڑ گئی خانقاہ سے اللہ نے اٹھا کر کے جنگل میں ڈال دیا جس لاٹھی پر وہ خطبہ دے رہے تھے اس لاٹھی سے سور چرانے پر مجبور ہو گئے دوسری مثال میں آپ کو دے رہا ہوں موبائل کے غلط استعمال سے کیا نہیں ہوتا میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں جان الگ جاتی ہے ایمان الگ جاتا ہے مثال دے رہا ہوں مؤذن تھے اذان دینے کے لیے مینار پر کھڑے ہوئے اذان دینے کا ارادہ تھا نیچے جو بری نظر پڑی نیچے جو نگاہ ڈالی ایک عورت پر نظر پڑ گئی عیسائی لڑکی تھی عیسائی عورت تھی اذان کو چھوڑ دیا اسلام کو چھوڑ دیا عیسائی عورت سے شادی کر کر کے مرتد ہو گیا تیسری مثال آخری مثال میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں
موبائل کے غلط استعمال سے کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے، جان الگ جاتی ہے، ایمان الگ جاتا ہے۔ 450 سال عبادت کرنے والا، رکوع میں رہنے والا، سجدہ میں رہنے والا، اللہ اللہ کرنے والا، 450 سال عبادت کرنے والا، لڑکی پر نظر پڑی، خدمت کا ارادہ ہوا، قریب آئے، وہ پٹرول آنکھ کے پاس آ گئی، زنا ہو گیا، بچہ ناجائز پیٹ میں رک گیا، بچہ پیدا ہوا، اسے قتل کر دیا، اور اس کو عیب کو چھپانے کے لیے، جرم کو چھپانے کے لیے لڑکی کو قتل کر دیا، دونوں کو دفن کر دیا، عشق اور مشک چھپتا نہیں ہے۔ پتا چل گیا اس نے لڑکی سے زنا کیا، پہلا جرم کیا، عابد تھا، رکوع کرنے والا، سجدہ کرنے والا، اتنا بڑا نیک انسان، اس نے زنا کیا، پہلا گناہ۔ اس کے بعد حمل ہوا، اسے قتل کر دیا، پھر لڑکی کو قتل کر دیا، اسے دفن کر دیا، تیسرا گناہ۔ قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو پھانسی پر چڑھاؤ، شیطان انسان کی شکل میں آیا، اب تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا، کفر کرو، خدا بھی نہیں بچا سکتا، کفر کرو، میں تمہیں بچا لوں گا۔ اس نے کفر کیا، شیطان غائب ہو گیا، پھانسی پر چڑھ گیا، ایمان بھی چلا گیا، جان بھی چلی گئی۔ سنبھل کر رکھ قدم اے دل، بہار حسن فانی میں ہزاروں کشتیوں کا خون ہے، بہر جوانی میں ہزاروں حسن کے پیکر لحد میں دفن ہوتے ہیں، مگر اس شاق نادان مبتلا ہے خوش گمانی میں، نہ کھا دھوکھا کسی رنگینی عالم سے اے اختر، محبت خالق عالم سے رکھے سدار فانی میں۔ ہاتھ رہیے ہمارے جوان، انشاءاللہ۔ اور ایک چیز، آخری نصیحت، آخری پیغام آپ کو دینے کے لیے جا رہا ہوں، کہ چار چیز واپس نہیں ہوتی، منہ سے نکلی ہوئی بات واپس نہیں ہوتی، کمان سے نکلا ہوا تیر واپس نہیں ہوتا، جسم سے نکلنے والی روح اس دنیا میں واپس نہیں ہوتی، اور جو وقت چلا جاتا ہے وہ واپس نہیں ہوتا۔ وقت کو برباد مت کیجیے، آج کے کام کو کل پر مت ٹالیے، آپ کی ترقی نہیں ہوگی، آج کے کام کو آج کرنا ہے، ابھی کرنا ہے، دنیا آپ کے قدموں میں۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، حدیث کہتی ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ نے تمہیں جوانی دی، قیامت میں وہ پوچھے گا یہ جوانی کو کہاں آباد کیا، کہاں برباد کیا۔ دوسری حدیث آ رہی ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، او جوان، بڑھاپے سے پہلے جوانی کی قدر کر لو۔ تیسرا نمونہ آپ کے سامنے آ رہا ہے، حضرت عمر نے جوانوں سے کہا، او جوان، تمہارے اوپر افسوس ہوتا ہے، تم وقت برباد کرتے ہو، نہ دنیا کا کام کرتے ہو، نہ دین کا کام کرتے ہو، تم پر افسوس ہوتا ہے۔ ابن جوزی فرماتے ہیں، جو جوان وقت کو برباد کرتا ہے، مونگفلی کی طرح ٹائم پاس کرتا ہے، موبائل میں اپنا ٹائم پاس کرتا ہے، وہ کس کی طرح ہے، وہ کشتی کی طرح ہے، کشتی تو سمندر میں چل رہی ہے، یہ بیٹھا ہوا ہے، کشتی کو تو منزل ملنے والی ہے، اس کو منزل ملنے والی نہیں۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، وقت ہوتا ہے، مال ہوتا ہے، دونوں میں کیا فرق ہے؟ ادھر وقت ہے، ادھر مال ہے، دونوں میں کیا فرق ہے؟ مال بھی پونجی ہے، وقت بھی پونجی ہے، مال کا ذخیرہ کر سکتے ہیں، وقت کا ذخیرہ نہیں کر سکتے۔ یہ جو رات آئی چلی جائے گی، دن آئے گا چلا جائے گا، یہ کہاں جا کر کے جمع ہوتا ہے؟ اکبر الہ آبادی بہت مشہور شاعر ہے، انہوں نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ بیٹا، یہ رات آتی ہے چلی جاتی ہے کہاں جاتی ہے، یہ دن آتا ہے چلا جاتا ہے کہاں جاتا ہے؟ تو کہا کہ بہادر آپ بتا دیجئے، کہا بیٹا، یہ اللہ کے پاس جمع ہو جاتا ہے۔ ایک مثال، آخری مثال دے رہا ہوں، اس پر اس پیغام کو ختم کر رہا ہوں، انشاءاللہ آج کے بعد وقت کو برباد نہیں کریں گے، آج رہیے انشاءاللہ۔ دو ٹنکی ہے، ایک ٹنکی میں ٹوٹی ہے، آدمی کھولتا ہے پانی لیتا ہے، دوسری ٹنکی ہے اس میں ٹوٹی نہیں ہے، وہ رس رہا ہے چو رہا ہے۔ اب عقل مند آدمی کون سی ٹنکی کا پانی خرچ کرے گا؟ جو رس رہا ہے، جس میں ٹوٹی نہیں ہے، اگر اس سے پانی خرچ نہیں کرے گا وہ خرچ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اس ٹنکی سے پانی خرچ نہیں کرے گا جس میں ٹوٹی ہے، وہ تو بچا ہوا ہے، وہ تو چو رہا ہے، اگر اس کو ختم نہیں کرے گا وہ خود بخود ختم ہو جائے گا، اس ٹنکی سے پانی خرچ کرے گا۔ مثال دیا، جس ٹنکی میں ٹوٹی ہے یہ انسان کا مال ہے، اور جس ٹنکی میں ٹوٹی نہیں ہے پانی چو رہا ہے یہ انسان کی عمر ہے۔ دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی، ہر چیز یہاں
جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھے جب اس بزم سے اٹھ گئے دوست اکثر اور اٹھتے چلے جا رہے ہیں برابر یہ ہر وقت پیش نظر جب ہے منظر یہاں پھر تیرا جی بہلتا ہے کیوں کر جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تین مثال آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں مجھے امید ہے آدھا جلسہ آپ نے محبت میں نکال دیا اسی محبت سے آپ سنتے رہے تو آدھا جلسہ بھی انشاءاللہ نکل جائے گا سننے کے لیے تیار ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ سلیمان علیہ السلام سے چوٹی نے تین سوال کیے سلیمان علیہ السلام سے چوٹی نے تین سوال کیے پہلا سوال تھا آپ کا نام سلیمان کیوں ہے آپ کے باپ کا نام داؤد کیوں ہے آپ کی مٹھی میں ہوا کیوں ہے تین سوال تھے سلیمان علیہ السلام کے پاس کسی سوال کا جواب نہیں تھا سلیمان علیہ السلام نے چوٹی سے کہا کہ تم ہی جواب بتا دو پہلا سوال ہے آپ کا نام سلیمان کیوں دوسرا سوال ہے آپ کے باپ کا نام داؤد کیوں ہے تیسرا سوال ہے آپ کی مٹھی میں ہوا کیوں ہے ہوا آپ کے تابع ہے ہوا آپ کو لے کر کے اڑتی ہے ہوا لے کر کے آپ کو اڑتی ہے ہوا آپ کے تابع کیوں ہے سوال کا جواب نہیں تھا چوٹی نے جواب دیا آپ کا نام سلیمان اس لیے ہے آپ کو غصہ کم آتا ہے آپ بدلہ نہیں لیتے ہیں معاف کرتے ہیں اس لیے آپ کا نام سلیمان ہے آپ کے باپ کا نام داؤد اس لیے ہے جب ان کا دل ٹوٹتا ہے وہ ذکر کرتے ہیں جب ان کا دل ٹوٹتا ہے وہ تسبیح میں ہوتے ہیں جب ان کا دل ٹوٹتا ہے تو تلاوت میں ہوتے ہیں ان کا دل بھر جاتا ہے اس لیے ان کا نام داؤد ہے اور آپ کی مٹھی میں ہوا اس لیے ہے کہ یہ ہوا ٹھہرتی نہیں ہے دنیا پر بھروسہ مت کرنا یہ دنیا بھی ہوا کی طرح ہے یہ ٹھہرنے والی نہیں ہے یہ عالم عیش و عشرت کا یہ حالت کیف مستی کی بلند اپنا تخیل کر یہ سب باتیں ہیں پستی کی جہاں در اصل ویرانہ ہے گو صورت ہے بستی کی بتستنی سی حقیقت ہے فریب خواب ہستی کی بس اتنی سی حقیقت ہے فریب خواب ہستی کی کہ آنکھیں بند ہو اور آدمی افسانہ ہو جائے ایک پیاری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے بہت تیزی کے ساتھ آپ لوگ تھک گئے تو ہاتھ اٹھا دیے انشاءاللہ بڑے بڑے کا امتحان ہو رہا ہے 12 بج جانے کے بعد ہمارا بھی امتحان ہو جاتا حضرت سلیمان نے الو سے پوچھا کہ تم دریا کا پانی کیوں نہیں پیتے گیہوں کا دانا کیوں نہیں کھاتے رات میں کیوں نکلتے ہو دن میں کیوں نہیں نکلتے آبادی سے باہر کیوں رہتے ہو رات میں کیا بولتے حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا الو سے پوچھا گیہوں کا دانا نہیں کھاتے دریا کا پانی نہیں پیتے رات میں نکلتے ہو دن میں نہیں نکلتے آبادی سے دور رہتے ہو آبادی میں نہیں رہتے رات میں کیا بولتے ہو الو نے جواب دیا میں گیہوں کا دانا اس لیے نہیں کھاتا گیہوں کا دانا کھانے کی وجہ سے اللہ نے آدم کو جنت سے باہر نکال دیا اس تاریخ سے میں گیہوں کا دانا نہیں کھاتا دریا کا پانی کیوں نہیں پیتے نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے اسی دریا میں ڈبا دیا اس لیے میں دریا کا پانی نہیں پیتا کہ تم آبادی سے دور کیوں رہتے ہو کہ آبادی سے دور اللہ کی حکومت ہے میں اللہ کی حکومت میں رہنا چاہتا ہوں تم رات میں کیوں نکلتے ہو کہ جب سناٹا ہوتا ہے انسان ایک دوسرے پر ظلم نہیں ڈھاتا اس لیے میں نکلتا ہوں رات میں کیا بولتے ہو کہ میں انسانوں سے مخاطب ہوتا ہوں او سونے والے قبر سے قریب ہو رہے ہو عمر تمہاری گھٹ رہی ہے دن کم ہو رہا ہے داڑھی سفید ہو رہی ہے لاٹھی پر آگے ہو قبر میں پیر لٹک گیا ہے کب اللہ کے لیے جاگو گے کب جاگو گے اور پاؤ گے میں نصیحت کرتا ہوں حضرت سلیمان نے کہا کہ تم الو کو منحوس سمجھتے ہو الو تمہیں سب سے زیادہ نصیحت کرنے والا منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک کیا بڑی بات تھی ہوتے جو
سلمى بھی کیا بڑی بات کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمہ بھی میرا جو پیغام آپ کے حوالے ہو رہا ہے وہ ایک خوبصورت پیغام ہے اس کو اگر آپ نے دل و دماغ سے سن لیا میں یہاں سے کامیاب ہو کر کے چلا جاؤں گا میں کامیاب ہوا ملک کے حق میں یہ پیغام ہوگا اللہ ملک کی بے چینی کو اس کی برکت سے دور فرمائے گا آپ لوگ مکمل تیار ہیں سننے کے لیے دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ مسلمان کوے کی طرح نہیں ہوتا بکری کی طرح ہوتا ہے مسلمان کتے کی طرح نہیں ہوتا بکری کی طرح ہوتا ہے بس اتنی بات مجھے بتانی ہے اس پیغام کو ختم کرنا ہے اور آپ نے ساتھ دیا ہے دل کھول کر کے ساتھ دیا ہے جانے والے تو چلے گئے آپ جاگ کر کے سن رہے ہیں اللہ آپ کے مقدر کو چمکائے آپ کے دل کی مراد کو پوری فرمائے آمین میں نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں مسلمان کوے کی طرح نہیں ہوتا کوے کے اندر اچھائی بھی ہوتی ہے کوے کے اندر برائی بھی ہوتی ہے کوے کے اندر اچھائی ہو ہمارے اندر اچھائی نہ ہو آپ بتائیے فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کوا بہتر ہے یا ہم بہتر ہیں کوے کے اندر برائی ہے وہ برائی ہمارے اندر ہے اب بتائیے انصاف سے کوا اور ہم میں فرق کیا ہے اس کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں بہت دھیان سے سنیے گا کوے کے اندر پانچ اچھائی ہوتی ہے کوا جب مری ہوئی مرغی کو دیکھتا ہے تو سب کو جمع کرتا ہے مری ہوئی مرغی ہے اکیلا کھاتا نہیں ہے پوری قوم کو بلاتا ہے سارے قوم ساری قوم آ جاتی ہے سب مل کر کے کھاتے ہیں تب یہ کوا کھاتا ہے خود بھی کھا رہا ہے قوم کو بھی کھلا رہا ہے خود بھی جی رہا ہے قوم کو بھی جینے دے رہا ہے کوا مری ہوئی مرغی کو دیکھتا ہے سب کو بلاتا ہے سب مل کر کے کھاتے ہیں پہلی اچھائی دوسری اچھائی کوے کی ہے کہ مرا ہوا کوا پڑا ہوا ہے اس سے وہ نصیحت پکڑتا ہے ٹھوکر نہیں کھاتا مرا ہوا کوا پڑا ہے تیسری اچھائی ہے کہ مرے ہوئے کوے کو وہ کھاتا نہیں ہے مرے ہوئے کوے کو زندہ کوا کھاتا نہیں ہے چوتھی اچھائی اس کے اندر ہے کہ جب اس کا پیٹ بھر جاتا ہے کھا کر کے اڑ جاتا ہے وہاں بیٹھتا نہیں ہے آخری اچھائی یہ ہے وہ ہڈی چھوڑ دیتا ہے نرم نرم گوشت کھا کر کے اڑ جاتا ہے بانٹ کے کھا اس دنیا میں بانٹ کے بوجھ اٹھا جس رستے میں سب کا سکھ ہو وہ رستہ اپناؤ اس تعلیم سے بڑھ کر جگ میں کوئی نہیں تعلیم کہہ گئے فادر ابراہیم کہہ گئے فادر ابراہیم کتے کے حوالے کوے کے حوالے سے تین مثال دے رہا ہوں قرآن نے جانور کو پیغمبر کہا جو انسان بھی نہیں ہے جنات بھی نہیں ہے فرشتہ بھی نہیں وہ کون ہے کوا ہے آدم کے ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو قتل کیا مسئلہ معلوم نہیں تھا کہ بھائی کو دفن کرنا ہے جلانا ہے اللہ نے کوے کو بھیجا یہ وہی پیغمبر تھا جو انسان بھی نہیں جنات بھی نہیں فرشتہ بھی نہیں مگر پیغمبر اللہ نے بھیجا اس نے پیر سے زمین کو کھودا مردہ کوا کو دفن کر دیا آدم کے بیٹے کو تعلیم ہو گئی مجھے بھی اپنے مردہ بھائی کو دفن کرنا ہے جلانا نہیں ہے کاغا آئے مدیر پر بھیجے کون سندیش کاغا آئے مدیر پر بھیجے کون سندیش بھیا کے سنگ اس برس بھابی گئی بدیش بھابی گئی بدیش یہ مشہور ہے کہ چھپر پر اگر کوا بولے تو لوگ کہتے دماد آ رہا ادھر کوا بولے تو کہتے ہیں سسر آ رہا سسر آ رہا ہے کوا بولنے پر داماد آ رہا ہے کوا بولنے پر کیا یہ صحیح ہے غلط ہے کسی کا آنا مقدر سے ہے کسی کا جانا مقدر سے ہے مقدر کو سوائے خدا کے کوئی نہیں جانتا تو کوا کہاں سے جانے اگر یہ بات صحیح ہوتی تو آپ عقل بھی لگائیے بازار میں 100 کوے بولتے تو کتنے داماد آتے ہیں کتنے سسر آتے ہیں یہ غلط بات ہے مشہور بات شاعری میں مشہور ہو گئی ہم مسلمانوں نے غلطی سقیدہ بنا لیا اگر مسلمان ہو کر کے ایسا خیال رکھیں گے تو گمراہ ہوں گے نماز بھی قبول نہیں روزہ بھی قبول دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے کہا میرے پروردگار آدمی مر جاتا ہے قبر میں چلا جاتا ہے وہ زندہ کیسے ہو کہا نبی ہو ایمان نہیں ہے ایمان تو ہے اطمینان نہیں کہا کہ ایک کام کرو
چار پرندے کو ذبح کرو، کوا کو ذبح کرو، گدھا کو ذبح کرو، شتر مرغ کو ذبح کرو، مور کو ذبح کرو، چار کو ذبح کرو، چاروں کی بوٹیاں بناؤ، چار پہاڑ پر تھوڑا تھوڑا کر کے رکھ دو، اب میری قدرت دیکھو، میں بوٹیوں کو جمع کروں گا، جب جمع ہو جائے گی تو میں اس میں روح ڈالوں گا، کوا اصلی حالت میں لوٹ آئے گا۔ مفسرین نے پتے کی بات بتائی کہ کوا کو کیوں ذبح کرایا، گدھا کو کیوں ذبح کرایا، شتر مرغ کو کیوں ذبح کرایا، مور کو کیوں ذبح کرایا؟ مور تکبر کرتا ہے، مور کو ذبح کرایا کہ تم بھی اپنے تکبر کو ذبح کر دو ورنہ مور میں اور تم میں کوئی فرق نہیں رہے۔ گدھا کو ذبح کرایا، گدھا حرام کھاتا ہے، مردار کھاتا ہے، مسلمان ہو کر کے حرام کھانا چھوڑ دو ورنہ گدھا میں اور تم میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ شتر مرغ کو ذبح کرایا کہ شتر مرغ اللہ کا غلام نہیں، نفس کا غلام ہوتا ہے، نفس کی غلامی سے باز آ جاؤ، اس غلامی کو ذبح کر دو ورنہ شتر مرغ میں، جانور میں اور تم میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ کوے کو ذبح کرایا، کوا لالچی ہوتا ہے، ضرورت سے زیادہ لالچ کرتا ہے، لالچ کو ذبح کرو ورنہ کوے سے بدتر تمہارا حال ہوگا۔ ایک نقطے کی بات کو یاد رکھیں، شادی ہوتی ہے مطالبہ ہوتا ہے، جو لوگ شادی پر مطالبہ کرنے والے ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، یہ دیکھیے بوڑھا آدمی ہاتھ اٹھایا، ان کی شادی ہونے ہی والی نہیں، اللہ کا شکر ہے جوان لوگ بیدار تھے، اب بوڑھے آدمی نے بھول سے ہاتھ اٹھا دیا۔ مطالبہ ہوتا ہے شادی پر، مطالبہ ہوتا ہے کیسے؟ مطالبہ ہوتا ہے، یہ مطالبہ ہوتا ہے کہ مجھ کو گاڑی نہیں چاہیے، بلیٹ دے دیجیے، آپ ہی کی بیٹی آئے گی اور جائے گی، ہم کو بھینس نہیں چاہیے، بچے والی بھینس دے دیجیے، اس کا دودھ آپ ہی کی بیٹی پیے گی، ہم کو پلنگ نہیں چاہیے، اسٹیل والا پلنگ دے دیجیے، اس پر آرام آپ ہی کی بیٹی کرے گی۔ اتنا بڑا بھومیار ہے، کام بھی نکالنا چاہ رہا، بدنام بھی نہیں ہونا چاہ رہا، ایک بھومیار تھا، بھومیار تھا، دنیا کو ٹھک کر کے جا رہا تھا، جب موت کا وقت آیا تو بیٹے سے کہتا کہ بیٹا جب میں مر جاؤں تو پرانی قبر میں دفن کرنا، نئی قبر میں دفن مت کرنا۔ ابا حضور نیا مردہ نئی قبر میں جاتا، آپ پرانی قبر میں کیوں جانا چاہتے ہو؟ دنیا کو تو ٹھگ ہی لیا، فرشتہ کو بھی ٹھگنا چاہتا ہے، جب پرانی قبر میں دفن ہوں گے فرشتہ آئے گا پوچھنے کے لیے، تو فرشتہ کو ٹھگتے ہوئے کہیں گے ابھی تو پوچھ کر کے گئے تھے، کیا بار بار دماغ خراب کرنے کے لیے، کیا ملا سیاد میرے آشیاں کو توڑ کے، کس قدر بے ناس رکھا تھا یہ تن دیا، سیاد نے بس چل دو گلشن چھوڑ کے، کہہ دیا سیاد نے بس چل دو گلشن چھوڑ کے۔ کنوارے لوگ ہاتھ اٹھائیے، مطالبے پر شادی نہیں کریں گے، ہاتھ اٹھا دیے انشاءاللہ، انشاءاللہ آپ لوگ بالکل رائٹ جا رہے ہیں، روگ نہیں جا رہے، آپ نے وعدہ کیا ہے، آسمان پر خدا آ چکا ہے، قبولیت کی گھڑی ہے، اللہ آپ کو وعدہ پورا کرنے کے لیے قبول فرمائے۔ تیسری مثال دے رہا ہوں، آخری مثال دے رہا ہوں، سننے کے لیے مکمل تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، ہاتھ کی رفتار بتا دے گی کہ آپ لوگ کتنے موڈ میں ہیں، کتنے موڈ میں نہیں ہیں۔ آپ کا جلسہ نکل چکا ہے، صرف تھوڑا سا جلسہ باقی رہ گیا ہے، عورتوں کے حصے میں جلسہ باقی رہ گیا ہے، اسے سناؤں گا، 5 سے 7 منٹ میں جلسہ آپ کا ختم ہو جائے گا۔ آج میں جلدی سے آپ کو یہاں سے فارغ کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ کل کے جلسے کو آپ سو کر کے اور نماز پڑھ کر کے تازہ دم ہو کر کے سنیں گے، جلسہ کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، کوا جب بچے سے انڈے سے بچہ اٹھاتا ہے اس کا رنگ گورا ہوتا ہے، بچے کے بال بھی گورے ہوتے ہیں، کھال بھی گوری ہوتی ہے، بچہ کوا گھبرا کر کے چلا جاتا ہے کہ میرا بچہ نہیں ہے، میرا بچہ ہوتا تو میری طرح گورا کالا ہوتا، گورا نہیں ہوتا، ماں باپ چھوڑ کر کے چلے گئے، خدا چھوڑ کر کے نہیں گیا، ماں باپ نے نہیں کھلایا خدا نے کھلایا، ماں باپ نے نہیں پلایا خدا نے پلایا۔ وہ مثال میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ کوا انڈے سے بچہ اٹھاتا ہے اس کا رنگ گورا ہوتا ہے، بال بھی گورے ہوتے ہیں، کھال بھی گوری ہوتی، کوا چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، ماں باپ چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں، خدا چھوڑ کر کے نہیں جاتا، ماں باپ نے کھلایا نہیں خدا کھلاتا ہے، ماں باپ نے پلایا نہیں خدا پلاتا ہے۔ کیسے پلاتا ہے؟ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے، اللہ گھونسلے میں مچھر پیدا کر دیتا ہے، اللہ گھونسلے میں مکھی پیدا کر دیتا ہے، کوے کا بچہ منہ کھولتا ہے، اللہ مکھی کو اندر داخل کر دیتا ہے، مچھر کو اندر داخل کر دیتا ہے، ماں باپ نے کھلایا نہیں خدا نے کھلایا، پیٹ بھر گیا۔
اب جب بچے کو پیاس لگتی ہے ماں باپ نے پلایا نہیں خدا پلاتا ہے، آسمان سے شبنم ٹپکتی ہے اوس ٹپکتی ہے، اللہ اسے درخت کے پتے میں اٹکا دیتا ہے، بچہ منہ کھولتا ہے اسے گھڑکا دیتا ہے، حلق کے نیچے شبنم کا قطرہ ٹپک گیا پیاس بجھ گئی، ماں باپ چھوڑ کر کے چلے گئے، خدا چھوڑ کر کے نہیں گیا، ماں باپ نے نہیں پلایا خدا نے پلایا۔ دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتائیے، جو خدا کوے کے بچے کو پال رہا ہے وہ انسانوں کے بچے کو بھوکا مار دے گا؟ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے سہارا، کون لایا کھینچ کر پچھم سے وعدے سازگار، خاکی کس کی ہے کس کا ہے یہ نور آفتاب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوشے گندم کی جیب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوشے گندم کی جیب، موسموں کو کس نے سکھلا بکری کی طرح ہے کوے کی طرح نہیں ہے، انشاءاللہ کوے کی طرح بننا ہے، ہاتھ اٹھائیے، تھوڑا گھما لیا، آدھا گھما کر کے رکھ لیا کہ ٹھیک ٹھاک نہیں جا رہے تھے، خیر بالکل سنبھل گئے، گرتے گرتے سنبھل گئے، اللہ اسی طرح زندگی میں سنبھالے۔ مسلمان کتے کی طرح نہیں ہے، مسلمان کتے کی طرح نہیں ہے، نقطے کی بات کو یاد رکھیے، بالکل آپ کا جلسہ ختم ہو رہا ہے، بالکل جلسہ ختم ہو رہا ہے، آپ نے جلسے کو نکال دیا، امید نہیں تھی آپ نے جلسے کو جلسہ بنا دیا، میں تو یہ سمجھ رہا تھا میلاد ہوگا، فاتحہ کروں گا، مٹھائی لوں گا، جنازہ پڑھ کر کے چلا جاؤں۔ مسلمان کتے کی طرح نہیں، کتے کے اندر اچھائی بھی ہوتی ہے، کتے کے اندر اچھائی بھی ہوتی ہے، وہ اچھائی کتے کے اندر ہے ہمارے اندر نہیں ہے، تو آپ فیصلہ کر لیجئے کتا اور ہم میں فرق کیا ہے، کتا بہتر ہے یا ہم بہتر ہیں؟ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، کتے کی پہلی اچھائی رات میں کم سوتا ہے، رات میں جاگتا ہے، رات میں کم سوتا ہے جاگتا ہے، اگر مسلمان جاگے تو اب بتائیے اللہ دنیا کی سربلندی آخرت کی سرفرازی عطا فرمائے گا کہ نہیں؟ رات میں کتا جاگتا ہے سوتا کم ہے، اس کی پہلی اچھائی۔ دوسری اچھائی کتا بھوکا رہتا ہے فاقہ کرتا ہے، کتا بھوکا رہتا ہے فاقہ کرتا ہے، مسلمان بھوکا رہے گا فاقہ کرے گا انشاءاللہ، حرام نہیں کھائے گا انشاءاللہ، کتے کی دوسری اچھائی۔ تیسری اچھائی کتا مرتا ہے مال نہیں چھوڑتا، مسافر کی طرح مسلمان جیتا ہے، مسافر کی طرح مسلمان مرتا ہے۔ کتا کا کوئی اپنا مکان نہیں ہوتا، اس کے مکان پر کوئی دوسرا قبضہ کر لے وہ چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، جہاں سے ایک بار جاتا وہاں دوبارہ لوٹ کر کے نہیں آتا، جہاں سے ایک بار جاتا ہے لوٹ کر کے نہیں آتا، مالک کو پکڑ کر کے رہتا ہے، مالک سوتا ہے وہ جاگتا ہے، مالک کی حفاظت کرتا ہے، مالک مارتا ہے مار کھاتا ہے، مالک بلاتا ہے پھر چلا آتا ہے، مالک یہاں کھانا کھاتا ہے وہ وہاں بیٹھا رہتا ہے، ملتا ہے تو کھا لیتا ہے، نہیں ملتا تو صبر کر کے چلا جاتا ہے۔ کتے سے کیا بدلہ لینا گر کتے نے کاٹا، تم نے گر کتے کو کاٹا، کیا تھوکا کیا چاٹا، تم انسان ہو یارو کچھ اپنی تو کرو تعظیم، کہہ گئے فادر ابراہیم، کہہ گئے فادر ابراہیم۔ تین مثال دے رہا ہوں اور اپنے اس پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول نے مدینے میں خواب دیکھا ہے کہ میرے خون کو کتا پی رہا ہے، اللہ کے رسول نے مدینے میں خواب دیکھا کہ میرے خون کو کتا پی رہا ہے، صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا خواب کا مطلب معلوم ہے؟ صحابہ نے کیا آپ بتا دیجئے، کہ میرے نواسے کو سیاہ سفید رنگ کا کتا قتل کرے گا، شہید کرے گا، یہ اس خواب کا مطلب ہے۔ 50 سال پہلے مدینے میں اللہ کے رسول نے خواب دیکھا تھا، 50 سال کے بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ کوفہ میں آئے، شمر نام کے آدمی نے آپ کو قتل کیا، سجدے میں سر کتن سے جدا کیا، وہ سفید رنگ کا آدمی تھا، منہ میں سفید داغ تھا، سیاہ رنگ کا آدمی تھا، سیاہ سفید رنگ کا کتا سادھی تھا، جو جھکتا تھا سر بار گاہ خدا میں، وہی سر قلم ہو گیا کربلا میں، وہی سر قلم ہو گیا کربلا میں، شاہ
شہادت کی منزل کو پایا ہے ہم نے میں مردہ نہیں ہوں جلایا گیا ہوں انشاءاللہ رمضان میں نماز پڑھیں گا تو نہیں انشاءاللہ یہ دیکھ دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے بہت دھیان سے سننے کی ضرورت ہے جنگل میں چار چور بیٹھ کر کے پلان بنا رہے ہیں چوری کرنے کا ارادہ تھا دھیان سے سنیے گا بائی پاس لے جا رہا ہوں جلسہ آپ کا بالکل ختم ہو رہا ہے پانچ سے سات منٹ میں جلسہ آپ کا ختم ہو رہا ہے بالکل ختم ہو رہا ہے ختم ہونے کے قریب آ چکا جی آپ فجر تک بھی بولیں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کوئی نہیں اٹھے گا فجر تک بولیں گے تو میرا ہی جنازہ اٹھے گا دھیان سے آپ لوگ سن لیجئے دوسری مثال آ رہی ہے چار چور بیٹھ کر کے پلان کر رہے ہیں پوچھا کہ بھائی تم چوری کے بارے میں کیا جانتے ہو کہا رات میں اگر کتا بولے تو میں اس کی بولی کو سن کر کے بتا دوں گا یہ کیا بول رہا ہے کہیں تو بہت کام کا آدمی ہے چور پر تو کتا چھوٹتا ہی دوسرے سے پوچھا کہ تم چوری کے لیے آئے ہو تم چوری کے بارے میں کیا جانتے ہو کہا زمین سن کر کے بتا دیتا ہوں خزانہ کہاں کس آدمی کی ضرورت ہے تیسرے آدمی نے کہا میں دیوار پر چڑھتا ہوں خزانہ لے کر کے اتر جاتا ہوں کس آدمی کی ضرورت ہے چوتھے آدمی سے پوچھا کہ تم کیا جانتے ہو چوری کا ارادہ ہے کہا کہ ہاں میں رات میں جس کو ایک بار دیکھتا ہوں عمر بھر اسے پہچانتا ہوں بھولتا نہیں کس آدمی کی ضرورت ہے جو بادشاہ بھیس بدل کر کے چور کو پکڑنے کے لیے گیا تھا چور نے اس کو بھی چور سمجھا پوچھا کہ تم کیا جانتے ہو تو بادشاہ نے کہا میری داڑھی ہل جاتی ہے سزا معاف ہو جاتی ہے سوچا کہ واہ صاحب یہ تو سب سے بڑا آدمی فنکار آدمی تو میرے ساتھ آج کسی کے گھر میں چوری نہیں کریں گے سیدھے بادشاہ کے گھر میں چوری کریں گے بادشاہ ساتھ میں ہے چور بادشاہ کو بھی چور سمجھ رہا ہے بادشاہ بھیس بدل کر کے ہے جب سب قافلہ بادشاہ کے محل کے پاس پہنچا کتا بھونکنے لگا تو اس آدمی کو سامنے لایا کہ بتاؤ کتا کیا بول رہا ہے تم تو بولی سن کر کے بتا دیتے ہو تو کہا کہ کتا یہ بول رہا ہے کہ بادشاہ تمہارے ساتھ ہے کہ تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے رانچی سے آئے ہو ہم لوگ تو ہاف پاگل ہے تم فل پاگل ہو بادشاہ ہمارے ساتھ کرنے کے کیا کرنے کے لیے آئے گا اس کی بات کو لوگوں نے ٹال دیا اس کے بعد خزانہ سننے والے نے خزانہ سن کر کے بتا دیا خزانہ لے کر کے دیوار سے اترنے والا اتر گیا تقسیم ہو گیا بادشاہ کے حصے میں بھی مال آیا بادشاہ نے بتایا نہیں کہ میں بادشاہ ہوں تمہیں پکڑنے کے لیے آیا ہوں چور سمجھ کر کے چور نے اسے بھی مال دیا وہ لے کر کے جب جانے لگا تو بادشاہ نے کہا کہ تم تو ہمیشہ کے لیے ہمارے دوست ہو گئے نام پتا دو بتا دو کس محلے کے ہو کس گاؤں کے ہو نام پتا تو بتا دو تو سب نے نام پتا بتا دیا بادشاہ نے پولیس والے کو بھیجا چھاپا مارا گیا چاروں چور کو رنگو ہاتھ بادشاہ کے دربار میں حاضر کر دیا اب بادشاہ نے آرڈر کیا کہ بہت باریک چور ہیں بادشاہ شاہی لباس میں ہے چور کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اور تاج پہن کر کے ہے چور کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ رات میں یہی بادشاہ ہمارے ساتھ تھا پتا نہیں چلا اس کے بعد جب فیصلہ ہوا کہ اس کو جیل میں ڈالو اگر یہ جیل سے باہر رہیں گے کسی کا مال محفوظ نہیں رہے گا ایک آدمی کھڑا ہوا اس نے کہا بادشاہ سلامت معاف کیجئے گا آپ یہ فیصلہ ہمارے حق میں نہیں کر سکتے کہا کیسے کہا کہ آپ بھی رات میں ہمارے ساتھ شریک تھے کہا کہ وہ کیسے کہا میں نے بتا دیا تھا کہ جس کو میں رات میں ایک بار پہچانتا ہوں عمر بھر اس کو پہچانتا ہوں بھولتا نہیں تو بادشاہ نے اقرار کر لیا کہ میں تمہارے ساتھ تھا کہا آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میری داڑھی ہل جاتی ہے سزا معاف ہو جاتی ہے ہماری سزا کو معاف کر دیجئے بادشاہ نے سزا کو معاف کر دیا اور چوروں سے کہا کہ چوری سے توبہ کرو میں چھوٹا بادشاہ دنیا کا داڑھی ہل گئی قلم ہل گیا تمہاری سزا معاف ہو گئی اور آسمان والا خدا تم توبہ کرو گے تانا نہیں مارے گا قبول کرے گا دریا دریا میری خطا ہے یا اللہ دریا دریا میری خطا ہے یا اللہ دریا دریا میری خطا ہے یا اللہ اور سمندر تیری عطا ہے یا مسلمان دوسرے مسلمان کو معاف کرے گا بدلہ نہیں لے گا دیوبندی بریلوی کا جھگڑا ختم ہوگا ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ دیوبندی کو بریلوی بنانے کی ضرورت نہیں ہے بریلوی کو دیوبندی بنانے کی ضرورت نہیں ہے ضرورت صرف ایک لائن کی ہے بریلوی قوم ملک مذہب کا وفادار ہو جائے دیوبندی ملک قوم مذہب کا وفادار ہو جائے اس کا بھی نقصان نہیں اس کا بھی نقصان
نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دل سے سنیے گا۔ قاضی مجاہد الاسلام کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ، ملک دشمن ہو رہا ہے، ملک کے لوگ مسلمانوں کے دشمن ہیں۔ وہ جو نہیں دیکھتے ہیں کہ مزار ہے اس میں بھی آگ لگاتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ مسجد ہے اس میں بھی آگ لگاتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ دیوبندی ہے چھوڑ دیتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ بریلوی ہے اور چھوڑ دیتے ہیں، ایسا نہیں، وہ مزار میں بھی آگ لگاتے ہیں، وہ مسجد میں بھی آگ لگاتے ہیں۔ میں نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، بریلوی کے جھگڑے سے نکل جائیے، دیوبندی کے جھگڑے سے نکل جائیے، ایک اور نیک ہو جائیے، ایک اور نیک ہونے کے لیے اتنا کافی ہے وہ وفادار ہو جائے، آپ بھی وفادار ہو جائیے۔ انشاءاللہ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، مسلمانوں کا حال کیا ہو گیا ہے، گھوڑے اور کتے سے بدتر ہو گیا۔ گھوڑا کتے سے کہنے لگا، میں جب دوڑتا ہوں اپنی تعریف سنانے لگا، جب میں دوڑتا ہوں ٹاپ مارتا ہوں میری ٹاپ کی دھول آسمان کو چلی جاتی ہے۔ تو کتے نے کہا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، جب میں دوڑتا ہوں میرے پیر کی دھول عرش کو چلی جاتی ہے۔ گھوڑے نے کہا چھوٹا منہ بڑی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے مقابلہ ہو جائے۔ سمل واڑی سے مقابلہ ہونا ہے، شہریہ پاس کر کے کربلا ہاٹ پہنچنا ہے، جو پہنچ جائے گا آگے وہ بازی جیت جائے گا، جو پیچھے رہ گیا وہ ہار جائے گا۔ تو جلسہ کا کتا جلسہ ہی میں بیٹھا ہوا ہے، اور گھوڑا شہریہ دوڑ کر کے پیچھے مڑ کر کے دیکھ رہا، کتا آ ہی نہیں رہا۔ گھوڑا پہنچ گیا شہریہ، اور سمل باڑی کا کتا سمل باڑی ہی میں بیٹھا ہوا ہے، وہ پلٹ کر کے آتا ہے اور کہتا کیوں چھوٹے میاں، باتیں تو بڑی بڑی کرتے ہو، دوڑنے کی بات آتی تو ہمت ہار کر کے بیٹھ جاتے ہو، میرے پیچھے کیوں نہیں دوڑے، میں تو شہریہ پہنچ کر کے واپس آ رہا ہوں۔ تو کتا کہتا ہے یار میں تم سے پریشان نہیں ہوں، میں تو تم کو دو منٹ میں پیچھے کر دوں گا، میں تو اپنی قوم سے پریشان ہوں، سمل باڑی کا کتا ہوں، جیسے یہاں سے دوڑوں گا شہریہ کا کتا راستہ روک لے گا کہ بیٹا بارڈر کراس کر رہے ہو، پاسپورٹ دکھاؤ۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ مسلمان کس کی طرح ہوتا ہے؟ بکری کی طرح ہوتا ہے۔ بکری کی طرح کیسے ہوتا ہے؟ ایک لائن میں بتا رہا ہوں، بکری جب زندہ رہتی ہے دودھ دیتی ہے، اور بکری جب ذبح ہو جاتی ہے تو گوشت دیتی ہے، گوشت کھانے کو ملتا ہے۔ بکری ذبح ہوتی ہے، مرتی ہے، گوشت دیتی ہے، بکری زندہ رہتی ہے دودھ دیتی ہے۔ مسلمان بکری کی طرح ہوتا ہے، جیتا ہے اپنی قوم ملک مذہب کے لیے، مرتا ہے اپنی قوم ملک مذہب کے لیے مرتا ہے۔ محمود سے آزاد سے انسان ہم ہی تھے، اشفاق و حمید و نصیر خان ہم ہی تھے، لائے تھے جو آزادی کا طوفان ہم ہی تھے، ہر دور میں بھارت کے نگہ بان ہم ہی تھے، قربان کے رشتے کو، قربان کے رشتے کو بھلا توڑ دے کیسے، کم بخت زمین ماں ہے اسے چھوڑ دے کیسے، کم بخت زمین ماں ہے اسے چھوڑ دے کیسے۔ بس عورتوں کے حوالے سے دو سے تین منٹ میں پیغام سنا رہا ہوں، آخری پیغام سننے کے لیے مکمل تیار، ایک بار بیداری کا ثبوت دیجیے انشاءاللہ۔ ابھی مسلمان کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے کہ سی اے کے لیے شاہین باغ میں ہماری ماں بہن بیٹھی ہیں ہتھیلی میں جان لے کر کے، سر میں کفن باندھ کر کے، خوف خدا ساتھ میں رکھتے ہوئے، جان کی پرواہ کیے بغیر، جان بچی تو غازی، جان چلی گئی تو شہید۔ اتنے بڑے حوصلے کے ساتھ ہماری ماں بہن شاہین باغ میں ہیں، سی اے کو واپس کرو، این پی آر کو واپس کرو، این آر سی کو واپس کرو۔ مسلمان ملک کا پریشان ہے کہ پتہ نہیں واپس ہوگا کہ نہیں ہوگا، میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں کیسے واپس نہیں ہوگا، واپس ہوگا انشاءاللہ واپس ہوگا، میں بتا رہا ہوں۔ 1937 میں ایک بل آیا، انگریز نے بل لایا 1937 میں لایا، مسلمان کھڑے ہوئے، بل واپس ہو گئے۔ 1956 میں بل آیا، ہندو بھائی کے خلاف آیا، مسلمان بھی کھڑا نہیں ہوا، ہندو بھائی بھی کھڑے نہیں ہوئے، ملک کھڑا نہیں ہوا، بل واپس نہیں ہوئے۔ 1972 میں بل آیا، مسلمان کھڑے ہوئے، ملک کھڑا ہوا، بل واپس ہو گیا۔ 1986 میں بل آیا، اس بل کا نام شابانو ہے، بل واپس ہوا، مسلمان کھڑے ہوئے، ملک کھڑا ہوا۔ آج شاہین باغ کے ساتھ پورا ملک کھڑا ہے، دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتائیے بل واپس ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ مشکل کوئی آن پڑے تو
گھبرانے سے کیا ہوگا جینے کی ترکیب نکالو مر جانے سے کیا ہوگا جینے کی ترکیب نکالو مر جانے سے کیا ہوگا سب مل کر آواز لگاؤ سب مل کر آواز لگاؤ تو کچھ چاند پہ روب پڑے میں تنہا جگنو ہوں میرے چلانے سے کیا ہوگا میں تنہا جگنو ہوں میرے چلانے سے کیا ہوگا تین مثال ہے تین منٹ کی ہے سننے کے لیے تیار ہے ہاتھ رائیے انشاءاللہ ساس آیا ہے ساس کے یہاں داماد آیا ساس نے مرغا زبانی کیا کھچڑی دے دیا داماد نے کہا کیسی ساس ہے سسرال میں ساس کے یہاں مرغا ملتا ہے اس نے کھچڑی دے دیا میں جیل کا قیدی ہوں تو ساس نے کہا کہ بیٹا یہ کھچڑی ہے امیر غریب سب کھا لیتے پیٹ بھی خراب نہیں ہوتا ہماری ماں بہن سی اے کے خلاف بیٹھی ہوئی ہے اس کو کامیاب کرنے کے لیے صرف آپ کو پانچ کام کرنے ہیں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ صرف پانچ کام توبہ کیجیے توبہ میں اس دنیا کا مسئلہ بھی حل ہوگا اس دنیا کا بھی مسئلہ حل ہوگا پہلا کام توبہ کیجیے دوسرا کام گناہ چھوڑ دیجیے گناہ چھوڑ دیں گے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہمارا دشمن ہمارے سامنے ہوگا کچھ نہیں کر سکے گا شکست کھا جائے گا شکست نہیں دے سکے گا تیسرا کام غیر مسلموں سے نفرت مت کیجیے محبت کیجیے بھائی کی طرح مانیے دکھ میں شریک ہو جائیے تکلیف کو ہم مدد کیجیے غلطی ہو جائے معاف کر دیجیے غیر مسلموں سے نفرت مت کیجیے چوتھا کام مسلمان بریلوی دیوبندی سب ایک ہو جائیے قوم کے لیے مذہب کے لیے ملک کے لیے سب کھڑے ہو چوتھا کام بتا رہا ہوں کسی پر بھروسہ مت کیجیے ہتھیلی میں جان لے لیجیے سر پہ کفن باندھیے قوم ملک مذہب کی خود حفاظت کیجیے جان چلی گئی تو شہید جان بچی تو غازی آخری کام بتانے کے لیے جا رہا ہوں بچوں کے ایمان کی عقیدے کی حفاظت کیجیے آپ کی حفاظت میں خدا کھڑا ہوگا جب حفاظت میں خدا کھڑا ہوگا حکومت کا کام آنے جانے کا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی کل بھی مسلمان تھا آج بھی مسلمان ہے انشاءاللہ قیامت تک مسلمان رہے گا آیا پروانہ گرا شمع پہ اور جل بھی مرا آیا پروانہ گرا شمع پہ اور جل بھی مرا تم ابھی سوچ رہے ہو کہ محبت کیا ہے نہ کتابوں سے نوازوں سے نظر سے پیدا دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا نہیں سیکھا انہوں نے دین رہ کر شیخ کے گھر میں پلے کالج کے چکر میں مارے صاحب کے دفتر میں کھیت کے چکر میں تو روٹی بھی گئی بڑی شیخ کی طاق میں تھے تو چھوٹی بھی گئی نہ مانی بات وائس کی کہ پتلون کے چکر میں تو لگوٹی بھی گئی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي